السلام علیکم دوستو، آپ کو خوش آمدید ہے ہمارے یوٹیوب چینل ٹیکنیکل جٹ نمبر ون پر۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم ڈسکس کرنے والے ہیں ایک ایسے سمارٹ فون کی جو پاکستان میں جلد ہی لانچ ہونے والا ہے، جس نے آلریڈی ٹیک لورز کا دل جیت لیا ہے، اوپو A3 5G۔ یہ فون اپنے سٹیننگ ڈیزائن، پاورفل پرفارمنس اور کٹنگ ایج فیچرز کی وجہ سے ایک کمپلیٹ پیکج بن گیا ہے۔ اس ویڈیو میں ہم اس فون کے ہر ایک فیچر اسپیسیفکیشن کو ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے، اور ہاں، اس فون کی ایکسپیکٹڈ پرائز پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش میں کیا ہے وہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ضروری ہے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور بیل آئیکن کو دبائیں اور آل پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اوپو A3 5G کا ڈیزائن کافی ماڈرن اور اسٹائلش ہے، اس کے بیک میں ڈوئل کیمرا سیٹ اپ ہے اور ایک فلیش لائٹ بھی دی گئی ہے۔ نیچے کی سائڈ اوپو کی برانڈنگ بھی کی گئی ہے۔ اوپو کا بیک پینل گلوسی فنش کے ساتھ آتا ہے، اور پروٹیکشن کے لیے پانڈا گلاس لگایا گیا ہے۔ ڈیزائن کے معاملے میں یہ فون پریمیم فیل دیتا ہے، اور یوز کرنے میں بھی کمفرٹیبل ہے۔ اس فون کا بوڈی سلیک اور سلم ہے، جو 7.7 mm تھکنس کے ساتھ آتا ہے۔ اس کا ویٹ 187 گرام ہے۔ اوپو A3 5G دو خوبصورت کلرز میں اویلیبل ہے، جو کافی خوبصورت کلرز ہیں، نیبولا ریڈ اور اوسین بلو کلرز میں اویلیبل ہے۔ اوپو A3 5G IP54 ڈسٹ اینڈ اسپلیش ریزسٹنٹ ہے۔ یہ فیچرز فون کو مینیئر ڈراپس اور واٹر فلیش سے پروٹیکٹ کرتے ہیں، اور اس فون میں سائڈ ماؤنٹن فنگر پرنٹ سینسر دیا گیا ہے، جو فاسٹ اور سیکیور ایکسس پرووائڈ کرتا ہے۔ اور یہ فون اینڈرائڈ 14 پر چل رہا ہے، جو کہ کلر او ایس 14.0.1 کے ساتھ کسٹمائز ہے۔ ڈیلی ٹاسک اور ہیوی اپلیکیشن کو ہینڈل کرتے وقت یہ فون لیگ فری پرفارمنس پرووائڈ کرتا ہے۔ اوپو A3 5G میں 6.67 inch کی LCD ڈسپلے ہے، جس کا ریزولوشن 720x1600 ریزولوشن کے ساتھ آتی ہے۔ اس ڈسپلے کا ریفریش ریٹ 120 Hz ہے، جو کہ سموتھ اسکرولنگ اور بیٹر گیمنگ ایکسپیرئنس پرووائڈ کرتا ہے، اور اس ڈسپلے کی پیک بریکنس 1000 nits تک پہنچتی ہے۔ کیمرہ کے معاملے میں اوپو A3 5G کا 50 MP ریئر کیمرہ امپریس کرتا ہے۔ اس کا F1.8 ایپچر وائڈ شاٹس اور ڈیٹیل امیج کے لیے ہیلپ کرتا ہے۔ کیمرہ 76° فیلڈ آف ویو بھی وائڈ شاٹس کیپچر کرنے میں مددگار ہے، اور بیک کیمرہ سے آپ 1080 pixel 30 fps اینڈ 60 fps پر ویڈیو ریکارڈنگ کر سکتے ہیں۔ فرنٹ کیمرہ 5 MP کا ہے، جو سیلفی اور ویڈیو کالز کے لیے ٹھیک ہے۔ بہت کیمراز میں ڈیسنٹ امیج کوالٹی اور کلر سیکیورسی ملتی ہے، اور فرنٹ کیمرہ سے آپ 1080 pixel 30 fps پر ویڈیو ریکارڈنگ کر سکتے ہیں۔ اوپو A3 5G پرفارمنس کے معاملے میں بھی ٹاپ نوچ ہے۔ اس میں آپ کو ملتا ہے میڈیا ٹیک ڈیمنسٹی 6300 چپسٹ، جو 6nm آرکیٹیکچر پر بیسڈ ہے، جو گیمنگ اور گرافکس انٹینسو ٹاسک کو سمودلی ہینڈل کرتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ریم اینڈ اسٹوریج کی۔ اوپو A3 5G میں 6GB ریم 128GB اسٹوریج میں اویلیبل ہے۔ یہ EMMC 5.1 اسٹوریج ٹیکنالوجی کے ساتھ آتا ہے، جو کہ فاسٹ ڈیٹا ٹرانسفر ریٹس پرووائڈ کرتا ہے۔ اس میں آپ کو مائکرو SD کارڈ کا سلوٹ بھی ملتا ہے۔ فون میں 5100 mAh کی بیٹری دی گئی ہے، اور اس بیٹری کو چارج کرنے کے لیے 45W سپر ووک چارجنگ سپورٹ کرتی ہے۔ بیٹری لائف کافی امپریسیو ہے، اور فل ڈے یوز وداؤٹ چارجنگ پرووائڈ کرتا ہے۔ اوپو A3 5G میں 5G کنیکٹیویٹی اویلیبل ہے، اور فیوچر پروفنگ کا انڈیکیشن ہے۔ وائی فائی، بلوٹوتھ 5.3، GPS، USB ٹائپ سی پورٹ، 3.5 mm آڈیو جیک بھی اویلیبل ہے۔ اوپو A3 5G کی پرائز کی بات کریں تو پاکستان میں 53,000، انڈیا میں 15,999، بنگلہ دیش میں 22,800، یورو میں 170۔ تو دوستو، یہ تھا اوپو A3 5G کا ڈیٹیل ریویو۔ اس کے فیچر، پرفارمنس اور پرائزنگ کو دیکھتے ہوئے یہ فون اپنے پرائز رینج میں کافی ویلیو فار منی لگتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ریویو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ کے کسی بھی سوال یا فیڈ بیک کو کمنٹ سیکشن میں ضرور چھوڑیں۔ شکریہ دیکھنے کے لیے، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔